بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو۔ دوستو آج ہمارے گاؤں میں کافی دھند پڑی ہوئی ہے اور صبح کا وقت ہے۔ گاؤں میں دن بھر کیا مصروفیات ہوتی ہیں اور آج کے دن ہمارے گاؤں میں جو لوگ ہیں صبح کے وقت کون سا ناشتہ کر رہے ہیں، آئیے آج کی اس ویڈیو میں دیکھتے ہیں کہ گاؤں میں صبح کے وقت گاؤں والوں کی کیا مصروفیات ہوتی ہیں۔ تو جن دوستوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن بٹن کو پریس کر لیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو بآسانی انہیں مل سکیں۔ تو آئیے چلتے ہیں، ویڈیو دیکھتے ہیں۔ دوستو گاؤں میں صبح کے وقت مال مویشیوں کو زیادہ تر چارہ ڈالا جاتا ہے اور اس کے بعد ان کو باہر جو ڈیرے وغیرہ ہیں وہاں پہ لے جا کر باندھ دیا جاتا ہے۔ صبح کی جو مصروفیات ہوتی ہیں کسانوں کی وہ موسٹلی یہی ہوتی ہیں۔ اس کے الٹرنیٹیو جو گھر میں لیڈیز ہوتی ہیں وہ کھانا بناتی ہیں اور کھانا تیار کر کے اپنے فیملی ممبرز کو دیتی ہیں۔ تو آئیے دیکھتے ہیں کہ گاؤں میں جو صبح کا ناشتہ ہے وہ کون سا ہوتا ہے اور وہ کس طرح سے تیار کیا جاتا ہے۔ دوستو ویڈیو اگر اچھی لگے تو بھائی کے چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں اور میری ویڈیو کو شیئر کر دیں، اور ساتھ ہی بیل آئیکن بٹن کو پریس کر دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بآسانی مل سکے۔ آپ سب کا بہت شکریہ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان، شکریہ۔